बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। भाई हमने पढ़ा था मस्दर से 12 चीज़ें निकलती हैं, 6 फेल और 6 इसम, 6 अफ़आल मुकम्मल हो चुके थे। अस्मा में से इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, इसमें ज़र्फ़, इसमें आला और इसमें तफ़ज़ील, ये मुकम्मल हो चुके थे। सिफ़त मुशब्बा बाकी थी, ये ना। अब हम पढ़ते हैं सिफ़त मुशब्बा को। सिफ़त मुशब्बा की तारीफ़ आपने पीछे पढ़ ली थी, क्या तारीफ़ है? अच्छा जी, ये जो सिफ़त मुशब्बा ना, सिफ़त मुशब्बा ये आती कैसे है? फ़ेल लाज़िम से आती है। और सिफ़त मुशब्बा जो है ये माज़ी मकसूरुल ऐन से भी आती है, माज़ी मफ्तूहुल ऐन से भी आती है और माज़ी मज़मूमुल ऐन से भी आती है। माज़ी मकसूरुल ऐन का क्या मतलब? यानी जिस माज़ी का ऐन कलिमा मकसूर हो उससे भी आ जाती है, जिस माज़ी का ऐन कलिमा मफ्तूह हो उससे भी आ जाती है, जिस माज़ी का ऐन कलिमा मज़मूम हो उससे भी आ जाती है। और माज़ी मकसूरुल ऐन से सिफ़त, शाजी मेरा तवज्जो करो अल्लाह वाले हो, माज़ी मकसूरुल ऐन से सिफ़त मुशब्बा के 3 वज़न आते हैं। कितने वज़न आते हैं? 3 वज़न आते हैं। मुज़क्कर के लिए फ़ाइलुन और मुअन्नस के लिए फ़ाइलातुन। जैसे भाई फ़ारिहा से फ़ारिहुन, फ़ारिहातुन, फ़ारिहा से फ़ारिहुन, फ़ारिहातुन, फ़ारोहा, हा हलवे वाली। मुज़क्कर के लिए अफ़आलु, मुअन्नस के लिए फ़अलाउ। जैसे हमीरा से अहमरु, हमराउ, हामीरा, हमीरा से अहमरु, हमराउ। मुज़क्कर के लिए फ़अलानुन, मुअन्नस के लिए फ़अला, मुअन्नस के लिए फ़अला। जैसे आतिशा से ऐन क़ा, तोते वाली, आतिशा से अतशानुन, अतशा। माज़ी मकसूरुल ऐन से सिफ़त मुशब्बा के 3 औज़ान आते हैं, वो मैंने आपको बता दिए। अच्छा जी, अब ज़हन में ये सवाल आता है कि सिफ़त मुशब्बा का सीगा मुज़क्कर के लिए फ़ाइलुन, मुअन्नस के लिए फ़ाइलतुन, मुज़क्कर के लिए अफ़अलु, मुअन्नस के लिए फ़अलाउ, मुज़क्कर के लिए फ़अलानुन, मुअन्नस के लिए फ़अला के वज़न पर कब आएगा? और ज़हन में ये सवाल आता है कि नहीं आता? अब हम ये पढ़ेंगे ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए। तो इसके जवाब में आपने ये लिख लेना है भाई, जब फेल में खुशी या गमी के माना पाए जाएं, फेल में खुशी या गमी के माना पाए जाएं, तो उस वक़्त सिफ़त मुशब्बा का सीगा मुज़क्कर के लिए फ़ाइलुन और मुअन्नस के लिए फ़ाइलतुन के वज़न पर आएगा। अब आप लोग मुंजद उठा के देख लेना, फ़ारिहा इसका माना क्या है, तो आपको पता चल जाएगा इसके अंदर खुशी वाला माना पाया जा रहा है। तो जब फेल में खुशी या गमी के माना पाए जाएं तो फिर सिफ़त मुशब्बा का सीगा मुज़क्कर के लिए फ़ाइलुन, मुअन्नस के लिए फ़ाइलतुन के वज़न पर आएगा। और जब फेल में लौनो ऐब या हुलिया के माना पाए जाए, लौनो ऐब, लौन का माना होता है रंग, ते ऐब का माना होता है ऐबदार होना किसी चीज़ का, हुलिया किसी का बयान करना वगैरह। जब फेल में लौनो ऐब या हुलिया के माना पाए जाएं, जब फेल में लौनो ऐब या हुलिया के माना पाए जाएं, तो उस वक्त सिफ़त मुशब्बा का सीगा मुज़क्कर के लिए अफ़अलु, मुअन्नस के लिए फ़अलाउ के वज़न पर आएगा। हमने पढ़ी मिसाल पीछे, जैसे हमीरा से अहमरु, हमराउ। आप लोग मुंजद को खोलेंगे, हामीम रा और मादा तलाश करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा इसके अंदर रंग वाला माना पाया जा रहा है, सुर्ख रंग वाला। केड़ा? सुर्ख रंग। ये आपने मुंजद देखनी है। अच्छा जी, और जब फेल में भूख या प्यास, भूख या प्यास या इसकी जिद के माना पाए जाए, भूख प्यास की जिद की होगी और अजाया होना, ना भूख हो ना प्यास होए।
یا فعل میں بھوک یا پیاس کے معنی پائے جاتے ہیں، تو اس وقت صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے فعلانن اور مؤنث کے لیے فعلا کے وزن پر آئے گا. جیسے آپ نے پیچھے مثال پڑھی عطشہ سے عطشانن، عطشہ. آپ لوگ منجد کھولنا عین توئیں توتے والی اور شین یہ والا مادہ منجد میں تلاش کرنا، وہاں جا کے آپ نے اس کا معنی دیکھنا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس کے اندر پیاس والا معنی پایا جا رہا ہے. اور بات سمجھ میں آ گئی ہے. تو ماضی مکسور العین سے صفت مشبہ کے کتنے وزن ہوتے ہیں؟ وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، کب آئیں گے، کیا معنی پایا جائے، کس وزن پر کب آئے گا، یہ آپ کو میں نے بتا دیا ہے. اب ماضی مفتوح العین ہے. ماضی مفتوح العین سے صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے فاعلن اور مؤنث کے لیے فاعلتن کے وزن پر، جیسے حسنن حسناتن، حسنن حسناتن، جالسن جالستن. ماضی مضموم العین سے صفت مشبہ کا صیغہ، ماضی مضموم العین سے صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے فاعلن اور مؤنث کے لیے فاعلتن کے وزن پر، جیسے بھائی کریمن کریمتن وزن نکلے گا فاعلن فاعلتن. گال سمجھ آ گئی جی. اب آگے چلو جی، ہم یہ جو ماضی مضموم العین سے صفت مشبہ کو یہ ایک طریقہ آپ کو بتا دیتا ہوں بنانے کا، کیا طریقہ کار ہے. بنائیں تو ویسے آپ نے پیچھے پڑھ لی ہیں. ماضی مضموم العین سے صفت مشبہ کو بنانے کا طریقہ، اس کو بناتے ہیں مضارع معروف سے. مضارع معروف کیا ہے؟ یا کروں. مضارع معروف کے شروع سے علامت مضارع یا کو گرا دیں. کیا کریں؟ یا کو گرا دیں. یا کو جب ہم نے گرایا، فا کلمہ کو ساکن پایا اور ساکن سے ابتدا کو محال پایا تو ہم نے پھر فا کلمہ پر فتح کو لگایا. اور ظاہر ہے بھائی ساکن سے ابتدا تو نہیں ہو سکتی، یا ہو جائے گی؟ آپ میں سے کوئی پڑھ سکتا ہے؟ یا کروم کے شروع سے یا کو گرا لو بھی، کوئی پڑھ کے دکھا دے. کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا. پڑھنا ہے ایویں منہ ڈولی طرح کیتا ہے، منہ نے ڈولی طرح کیتا، پڑھنے کی کوشش کی تھی مولوی صاحب نے. اچھا جی، یا کروم سے بناتے ہیں شروع سے علامت مضارع یا کو گرا دیں. فا کلمہ پر کیا کریں جی؟ فتحہ لگا دیں. فا کلمہ پر فتحہ لگا دیں. تے ہن یا کروم تو کی بن گیا جی؟ یا کروم تو کی بن گیا؟ اور کاف سے فتح لگ گیا تو کی بن گیا؟ اور کارومو بن گیا. یا کرومو تھا، یا گر گئی، فا پر فتح لگایا فا کلمہ پر، کارومو بن گیا. اب کیا کریں؟ عین اور لام کلمہ کے درمیان یا ساکن علامت صفت مشبہ کی لگا دیں. عین کلمہ کیڑا حرف ہے؟ را. تے لام کلمہ کیڑا حرف ہے؟ میم. تے جلے آپاں اے لایا کنو یا نو تے کی بنایا سی آپاں؟ کارومو بنایا سی. ہون کی بن گیا؟ نیرے کی بن گیا؟ کارو کتھوں بن گیا؟ اور کیا بن گیا؟ اور کاف پر زبر ہے اور را پر کیا پیش ہے، آگے یا آ گئی ہے، پھر بعد میں آگئی میم. تو ظاہر ہے یا کیا چاہتی ہے؟ میرا ماقبل کسرہ ہو. تو ماقبل کیا موجود ہے؟ ضمہ موجود ہے. ضمہ کو گرائیں، کسرہ کو لگائیں، اور آخر میں جو تنوین موجود ہے اس کو بھی، اور تنوین تو سوری موجود ہی نہیں ہے، اور آخر میں ضمہ ہے نا، ضمہ کو گرا کر تنوین تمکن علامت، تو یہ صفت مشبہ کا صیغہ بن جائے گا. یا کرومو سے کریمون، یا کرومو سے. اب ہم پڑھیں گے گردان. گردان صفت مشبہ از ماضی مکسور العین، ماضی مکسور العین سے صفت مشبہ کی گردان. فاریحن فاریحان فاریحین فاریحون فاریحین فراحن فاریحاتن فاریحاتان فاریحاتین فاریحاتن. سمجھا گی گل دی؟ اگے جی احمارو، اور دھارنا تین وزن پڑے نے نا، حامیرہ سے احمارو، احمارو احماران احمارین حمرن، احمارو احماران حمرن حمراء حمران حمراوین حمرن. جناب مسکرا رہے ہیں ماشاءاللہ.
گردان جی یہ ہو گئی. آگے جی عطشانن، اوے آتشا تو نہ ہے ماضی مکسور العین تو صفت مشبہ. عطشانن عطشانان عطشانین عطاشن عطشا عطشا یعنی عطاشن. بٹو ہمیں تکے لائی آندہ ہے آندھی تینوں. گردان صفت مشبہ از ماضی مفتوح العین، از ماضی مفتوح العین. حسنن حسنان خیر چلے حسنن حسنان حسنین حسنون حسنین. اگے حسنتن حسنتن حسنتان حسنتین حسناتن. گردان صفت مشبہ از ماضی مضموم العین. یاد ہے سنا کریم کریمان کریمان کریمون کریمین کرام کرون کرم کرما کرمان اکرام اکرما اکرمت کرجم کریمت کریمتان کریمتان کریمات کرائم کرم کرجمت. آگے آپ لوگوں نے نا ایک فائدہ لکھنا ہے بھائی. جب صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے کس وزن پر آئے؟ افعال. مذکر کے لیے افعالو اور مؤنث کے لیے فعلاؤ کے وزن پر آئے تو دونوں کی جمع فعلن کے وزن پر آئے گی. آپ نے ابھی پڑھا احمرو احمران احمرین حمرن وزن کیا فعلن آگے نا جمع حمراؤ حمراوان حمراوین حمرن. تو فعلن دے بندے آگے جمع کے نہیں. جب صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے افعالو اور مؤنث کے لیے فعلاؤ کے وزن پر آئے تو دونوں کی جمع فعلن کے وزن پر آئے گی. اور جب صفت مشبہ کا صیغہ مذکر کے لیے فعلان اور مؤنث کے لیے فعلا کے وزن پر آئے تو دونوں کی جمع فعالن کے وزن پر آئے گی. اب دیکھو جی عطشانن عطشانان عطشانین عطاشن جمع آ گئی. تو عطاش کا وزن کی فعالن عطشا عطشایان عطشایین عطاشن یہ جمع آ گئی. وزن کیا نکلا؟ دونوں کی جمع فعالن کے وزن پر آئے. گال بنی کہ نہیں؟ یہ تھی صفت مشبہ کی بحث. مصدر سے نکلنے والی 12 چیزیں اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ہو چکی.